اس کے بعد معراج کا واقعہ پیش آیا اور خود مسلمانوں کی ایک جماعت اسلام سے کٹ گئی۔ جو لوگ اپنے دین پر قائم رہے انہیں قریش نے اتنا ستایا کہ عاجز کر دیا، لیکن اس کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کئی برس تک مسلسل جاری رہی، جس کا اثر یہ ہوا کہ بہت سے لوگ اسلام اور اس حق کے متعلق سوچنے لگے جو اسلام کی تہوں میں لپٹا ہوا تھا۔ سب سے زیادہ متاثر اہل یثرب تھے، چنانچہ ان کی ایک جماعت نے اسلام قبول کر لیا اور یہ وہ جماعت تھی جس نے عقبہ کی پہلی بیعت میں حصہ لیا تھا۔ ان لوگوں کا قبول اسلام سب سے پہلا سبب تھا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدینہ کی ہجرت کے متعلق غور و فکر کا موقع باہم پہنچایا۔ دوسرے سال مدینہ سے 75 مسلمان آئے، 73 مرد اور 2 عورتیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو عقبہ کی دوسری یا بڑی بیعت میں شامل تھے۔ یہ بیعت اس لیے لی گئی تھی کہ مدینہ کے مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی اسی طرح حمایت اور حفاظت کریں گے جس طرح وہ اپنی عورتوں اور بچوں کی حمایت اور حفاظت کرتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا تاکہ آپ ہماری نئی ویڈیوز سے مستفید ہوتے رہیں۔ اس بیعت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ وہ مدینہ میں انصار کے پاس چلے جائیں، لیکن ایک ایک دو دو کر کے مکہ سے نکلیں تاکہ قریش مشتعل نہ ہوں۔ یہ مدینہ کی ہجرت کا نقطۂ آغاز تھا۔ اسلام مکہ سے مدینہ میں منتقل ہونا شروع ہوا اور وہاں سے جزیرہ نمائے عرب کے گوشے گوشے میں پھیل گیا، جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام سے شروع ہو کر مدینہ کی ہجرت کے حکم پر ختم ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے دین کے لیے بلا شبہ انتہائی نازک دور تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس دور میں بھی اسی خلوص، اسی قوت اور اسی غیرت کا مظاہرہ کیا ہے یا نہیں، جو ہمارے نزدیک ان کی شخصیت کے اجزائے لا ینفیق ہیں۔ سیرت اور تاریخ کی کتابوں میں اس کے متعلق کوئی تسلی بخش بات نہیں ملتی، لیکن اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان واقعات میں جو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ پر گزر رہے تھے، اپنی شجاعت اور طاقت و قوت کے اظہار میں کوئی منفی پہلو اختیار کیا۔ یہ حقیقت ہر شک اور ہر شبے سے بالا تر ہے کہ مسلمانوں پر جو ظلم اس وقت ڈھائے جا رہے تھے، انہیں صبر و شکر کے ساتھ برداشت کرنے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ بہت سے صحابہ کرام پر امتیاز رکھتے تھے، اور جب کبھی ان کے لیے ممکن ہوتا تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اپنے مسلمان بھائیوں کی حمایت اور مدافعت میں سب سے زیادہ جرأت اور ہمت کا ثبوت دیتے تھے، لیکن اس کے باوجود نظم پر ایمان رکھتے اور اس کا حد درجہ احترام کرتے تھے۔ یہ حال ان کا زمانہ جاہلیت میں تھا، پھر عہد اسلام میں کیوں نہ ہوتا؟ اس وقت تو اس کی اور بھی ضرورت تھی۔ جس دور کا ہم ذکر کر رہے ہیں اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیاست یہ تھی کہ طاقت اور جبر کے استعمال سے بہر قیمت پہلو تہی کی جائے، برائی کرنے والوں کو معاف کر دیا جائے، دعوت اللہ کا طریق ایسا اختیار کیا جائے جس میں دانائی ہو، دل نشین نصیحت ہو، اور لڑائی جھگڑے میں تمکین و تحمل کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا جائے۔ چنانچہ اگر دشمن بھی رستے میں مل جائے تو اس سے اس طرح پیش آنا چاہیے گویا وہ تمہارا گہرا دوست ہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ کے قریش، طائف کے ثقیف اور ان دوسرے قبائل کے ساتھ، جنہیں روشنی اور ہدایت کی طرف بلایا گیا لیکن انہوں نے ازرائے غرور منہ پھیر لیا، اسی حسن سلوک سے پیش آتے تھے۔ اس سیاست میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اس قوت اور اس دلیری کے ابھرنے کی کوئی گنجائش نہ تھی، جس کا مظاہرہ انہوں نے قبول اسلام کے دن کیا تھا اور جس کے بل پر مشرکین مکہ سے لڑ بھیڑ کے انہوں نے کعبے میں مسلمانوں کے ساتھ نماز ادا کی تھی۔ ہجرت کا حکم ملنے پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی دوسرے مسلمانوں کی طرح مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی اور مکہ سے چوری چھپے نکل گئے۔ اگرچہ ایک اور روایت میں جو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے منسوب ہے، اس طرح مذکور ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے سوا کسی مسلمان نے اعلانیہ مکہ سے ہجرت کی ہو۔ چنانچہ جب وہ ہجرت کرنے لگے، تلوار گلے میں ڈالی، کمان کندھے پہ رکھی، تیر مٹھی میں لیے، ایک چھوٹا سا ڈنڈا جس کے نیچے تیر جیسا پھل لگا تھا کمر سے باندھا اور کعبے کی طرف چل پڑے۔ کعبہ اس وقت قریش سے بھرا ہوا تھا۔ پہلے انہوں نے نہایت سکون اور اطمینان کے ساتھ کعبے کے ساتھ طواف کیے، پھر نماز پڑھی۔ اس کے بعد قریش کی ایک ایک ٹولی کے پاس یہ کہتے ہوئے گئے، کالا منہ ہو تمہارا،
اللہ تم جیسوں کو مغلوب اور ذلیل کرتا ہے، جو کوئی اپنی ماں کو ماتم کو نہ، اپنے بیٹے کو یتیم اور اپنی بیوی کو بیوہ بنانا چاہتا ہے وہ اس وادی کے پیچھے مجھ سے دو دو ہاتھ کر لے۔ ابن حشام، ابن سعد اور طبری اس روایت کو تسلیم نہیں کرتے، بلکہ ابن حشام سیرت میں اور ابن سعد طبقات میں لکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مسلمانوں کو ہجرت کا حکم دیا تو ساتھ ہی یہ تاکید بھی فرما دی تھی کہ مکہ سے ایک ایک دو دو کر کے نکلیں تاکہ قریش میں اشتعال نہ پیدا ہو۔ چنانچہ مسلمان آہستہ آہستہ مکے سے نکلنا شروع ہو گئے، جس کے پاس سواریاں تھیں وہ سواریوں پر اور جن کے پاس کچھ نہ تھا وہ پیدل۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ عیاش بن ابی ربیعہ، حشام بن العاص بن وائل اور میں نے، جب ہم تینوں چھپ کر مدینہ سے نکلنے والے تھے، آپس میں یہ طے کیا کہ اگر ہم میں سے کوئی ایک وقت پر نہ پہنچا تو باقی دو اس کا انتظار کیا بغیر چل پڑیں گے۔ چنانچہ میں اور عیاش بن ابی ربیعہ تو نکل گئے اور حشام بن العاص رہ گئے۔ اس کے بعد ان پر جو بیتی سو بیتی، میں اور عیاش چلتے رہے یہاں تک کہ قبا پہنچ گئے۔ اسی روایت میں آگے چل کر ہے کہ عیاش اپنی ماں کو لینے مکہ آئے لیکن پکڑ لیے گئے، قریش نے انہیں قید کر لیا اور ان پر جو گزرنی تھی گزر گئی۔ کیا یہ دونوں روایتیں باہم متناقض ہیں یا ان میں اس طرح مطابقت پیدا کی جا سکتی ہے کہ پہلے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مشرکین کو دعوت مقابلہ دی، جیسا کہ اس روایت میں ہے جو حضرت علی رضی اللہ عنہ بن ابی طالب سے منسوب ہے، اور بعد کو ابن حشام اور سعد کی روایت کے مطابق چپکے سے ہجرت کر گئے۔ ہمارے نزدیک زیادہ صحیح یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کسی کو دعوت مقابلہ نہیں دی اور وہ قریش کی آنکھ بچا کر مکہ سے نکلے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا یہ فعل کسی کمزوری یا بزدلی پر مبنی نہیں تھا، اس لیے کہ وہ زندگی بھر کمزوری اور بزدلی سے نا آشنا رہے۔ بات یہ تھی کہ وہ جماعتی نظم کے علم بردار تھے، خود بھی اس پر چلتے تھے اور دوسروں کو بھی اس پر چلانا چاہتے تھے۔ اس وقت تمام مسلمان قریش سے چھپ چھپ کے ہجرت کر رہے تھے، اس لیے کوئی تعجب نہیں اگر اس نظم کے احترام میں انہوں نے بھی عام مسلمانوں کی تقلید کی اور چھپ چھپ کر ہجرت کرنے والوں کو یہ محسوس نہ ہونے دیا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمر رضی اللہ عنہ کا ایمان ان کے ایمان سے زیادہ قوی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ قبا پہنچے اور بنو عمرو بن عوف میں رفاعہ بن عبد المنظر کے ہاں قیام فرمایا، بعد کو ان کے اہل و عیال بھی یہیں آ کر ٹھہرے۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ تشریف لائے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ان لوگوں میں تھے جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رکاب میں مدینہ تک آئے۔ اس کے بعد مسجد نبوی اور کاشانہ رسالت کی تعمیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرے مسلمانوں کے ساتھ کام کیا، یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مکان سے کاشانہ رسالت میں منتقل ہو گئے۔ مدینہ کی ہجرت اسلام اور مسلمانوں کی زندگی میں ایک نئے دور اور ایک نئی سیاست کی ابتدا تھی۔ مکہ سے ہجرت کرنے والے مدینہ کے اسلام لانے والوں سے مل گئے اور اس اجتماع نے مسلمانوں کی آواز اونچی اور ان کا بول بالا کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارادہ فرمایا کہ مہاجرین اور انصار میں رابطہ بڑھا کر اس آواز کو اور بلند اور اس کلمے کو اور سرفراز کر دیں تاکہ مسلمانوں میں اپنی وحدت اور قوت کا شعور اور پختہ ہو جائے۔ اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو دینی مواخات کی طرف بلایا۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ بن ابی طالب کے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت خارجہ بن زید رضی اللہ عنہ کے دینی بھائی بنے۔ اسی طرح ایک ایک مہاجر کو ایک ایک انصاری کا دینی بھائی بنا دیا گیا۔ اس نئے رشتے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے وہی حیثیت حاصل ہو گئی جو خون اور نسب کے رشتے کو حاصل تھی۔ اس دینی موقعات میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جن کا بھائی قرار دیا گیا وہ بنو سالم ابن عوف بن عمرو بن عوف الخضرجی کے بھائی حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ تھے۔ اس موقعات نے مدینہ میں مسلمانوں کا مرتبہ بہت بلند کر دیا۔ مدینہ کے مشرکین اور یہودی ان کی قوت سے خائف ہو گئے۔
چنانچہ یہودیوں نے بغیر کسی تکلف کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صلح کر لی اور مسلمانوں اور یہودیوں کے درمیان ایک معاہدہ قرار پایا جس میں رائے اور عقیدے کی آزادی، جان، مال اور مدینہ کا احترام اور گناہ کی حرمت کو تسلیم کیا گیا۔ اس معاہدے نے مدینہ کے مشرکین اوس اور خزرج کو کمزور کر دیا، جس طرح مسلمانوں کی قوت اور ان کے اثر و نفوذ کو بڑھا دیا۔ مدینہ کی عام زندگی میں مسلمانوں کو جو اقتدار حاصل ہو گیا تھا، اس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے لیے وہ بہت سے راستے کھول دیے جو مکہ میں مسدود تھے۔ وہ ایک صاحب نظم اور صاحب رائے انسان تھے اور نظم کی راہ میں اپنے رائے کے لیے لڑنا جانتے تھے۔ مکہ میں مسلمانوں کی تعداد بہت تھوڑی تھی، لیکن ان کے ایمان باللہ اور ایمان بالرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بچائے رکھا۔ نہ وہ مشرکین کے بہکائے میں آئے، نہ ان کی طاقت سے مرعوب ہوئے۔ جو کوئی انہیں اللہ کے دین سے بھٹکانا چاہتا تھا، صرف اسی کو راہ سے ہٹاتے تھے۔ لیکن یہ دفاعی اور سلبی موقف حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طبیعت سے میل نہ کھاتا تھا۔ ان کی طبیعت نہ صرف جوشیلی اور قوی تھی، بلکہ وہ دشمن پر آگے بڑھ کے حملہ کرنے کے عادی تھے۔ یہی وجہ ہے کہ مکہ میں ان کے حوصلوں کی نمود کے لیے کوئی میدان نہ تھا۔ لیکن مدینہ کی زندگی اور اس کے نظام میں مسلمانوں کا جو اثر و رسوخ قائم ہو گیا تھا، اس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے لیے اپنی شخصیت کو نمایاں اور عام زندگی پر اپنے نقوش مرتسم کرنے کا موقع باہم پہنچا دیا تھا۔ مدینہ میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی کچھ ایسی صلاحیتیں بھی ظاہر ہوئیں جو مکہ میں ظاہر نہیں ہوئی تھیں۔ مثلا یہ معلوم ہوا کہ وہ الہامی شخصیت کے مالک ہیں، جو کچھ سوچتے ہیں کم و بیش وہی ہو جاتا ہے۔ مدینہ کی ابتدائی زندگی میں مسلمان نماز کے لیے خود بخود جمع ہو جاتے تھے، اعلان کا کوئی ذریعہ نہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی فکر تھی۔ پہلے خیال آیا بگل کو ذریعہ اعلان بنایا جائے، لیکن یہ یہودیوں کا طریقہ کار تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پسند نہ فرمایا اور حکم دیا کہ عیسائیوں کی طرح ناقوس بجا کر نماز کا اعلان کیا جائے۔ چنانچہ ناقوس تیار ہوا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سپرد یہ خدمت کی گئی کہ وہ کل صبح آئیں تو اس کے لیے دو لکڑیاں خرید لائیں۔ رات کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے گھر میں سو رہے تھے کہ آپ نے خواب میں کسی کو کہتے سنا، ناقوس نہ بناؤ، نماز کے لیے آذان دو۔ صبح آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں یہ خواب سنانے حاضر ہوئے، لیکن رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس کے متعلق پہلے ہی وحی نازل ہو چکی تھی۔ روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج رات میں نے ایک خواب دیکھا کہ ایک سبز پوش ہاتھ میں ناقوس لیے میرے پاس آیا۔ میں نے اس سے کہا، اے اللہ کے بندے، یہ ناقوس بجے گا؟ بولا، تم اس کا کیا کرو گے؟ میں نے جواب دیا، نماز کا اعلان کریں گے۔ اس نے کہا، اور اگر میں اس سے بھی اچھی ترکیب بتا دوں؟ یہ کہہ کر عبداللہ رضی اللہ عنہ نے اذان سنائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو اذان کا حکم دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس وقت گھر میں تھے، آواز سن کر تیز تیز قدم اٹھاتے خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں نے بھی یہی خواب دیکھا تھا۔ اس دن سے نماز کے لیے اذان دی جانے لگی اور مدینہ کی فضائیں دن میں پانچ مرتبہ تقدیس و رحمت کی خوشبوؤں سے معطر ہونے لگیں۔ یہ گویا قاطع دلیل تھی اس بات کی کہ مسلمانوں کا بول بالا ہو گیا ہے، اور نماز کے لیے اذان کا دیا جانا دراصل مسلمانوں کا اس نظام کی طرف بلایا جانا تھا جو ان کی ایمانی قوتوں کو اور نکھارتا تھا۔ لیکن اس سے پہلے کہ اذان کے لیے وحی نازل ہو، اس کا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں القا کیا جانا، اس کا بین ثبوت ہے کہ دین حق اس مرد توانا کی رگ رگ اور ریشے ریشے میں پیوست ہو چکا تھا، اور اس نظام کے سوا جو اسلام کی سربلندی اور اشاعت میں اضافے کا سبب تھا، کسی اور چیز کے متعلق کچھ سوچتا ہی نہ تھا۔ مدینہ کے یہودی اور وہ مشرکین جو ابھی تک اپنے سابقہ عقائد پر قائم تھے، مسلمانوں کے اقتدار اور ان کی قوت سے دل تنگ تھے۔ انہوں نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں شروع کر دیں اور ان کی مخالفت پر اتر آئے۔ اس کے جواب میں مسلمانوں نے بھی ایسے طریقے اختیار کیے جو شدت اور سختی سے خالی نہ تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس موقع پر بھی کسی مسلمان سے پیچھے نہ رہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں اور منافقوں کو ڈرانا اور قریش کو یہ بتانا چاہا کہ اگر وہ آزادی اشاعت اسلام کی شرط پر مسلمانوں سے صلح کر لیں تو ان کے حق میں بہتر ہوگا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف اوقات میں حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ، حضرت عبیدہ بن الحارث رضی اللہ عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ عنہ کی سرکردگی میں مختلف دستے بھیجے۔ ان کے علاوہ کچھ دستے ایسے بھی تھے جن کی امارت کے فرائض رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنفس نفیس انجام دیے۔ سیرت اور تاریخ کی کتابوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان ابتدائی فوجی دستوں میں شرکت نہیں فرمائی، شاید اس لیے کہ حق کی پاکیزگی کے ساتھ جو سیاسی سمجھ بوجھ ان میں تھی، اس کی بنا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو مدینہ میں ہی رکھنا بہتر تصور فرمایا۔ اس کی شہادت اس واقعے سے بھی ملتی ہے جب نجران کے عیسائیوں کا ایک وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بحث و مباحثہ کرنے آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے اور یہودیوں کے جھگڑے کا رد اللہ کے اس ارشاد سے کیا جو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 64 میں ہے اور جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ کہو اے اہل کتاب، آؤ اس بات کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہے، اور وہ یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کریں اور نہ اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، اور ہم میں سے کوئی اللہ کے سوا کسی کو اپنا رب نہ بنائے۔ اس دعوت کو قبول کرنے سے اگر وہ منہ اڑیں تو صاف کہہ دو کہ گواہ رہو ہم مسلم ہیں۔ اس کے بعد وفد سے فرمایا کہ یا تو ان آیات کو قبول کر لو ورنہ تم جانو اور تمہارا کام۔ عیسائیوں نے بغیر کسی فیصلے کے واپس جانا مناسب نہ سمجھا، لیکن آپ کی انصاف پسندی دیکھ کر استدعا کی کہ ایک ایسا شخص ہمارے ساتھ کر دیا جائے جو نزائی امور میں محاکمے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شام کو آنا، میں تمہارے ہمراہ ایک ایسے شخص کو بھیج دوں گا جو قوی بھی ہوگا اور امین بھی۔ ابن حشام کی روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے، میں نے امارت کی کبھی اتنی تمنا نہیں کی جتنی اس دن، مجھے امید تھی کہ یہ منصب میرے حصے میں آئے گا۔ چنانچہ ظہر کی نماز کے وقت میں بلند آواز سے باتیں کرتا ہوا مسجد میں پہنچا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی اور سلام پھیرنے کے بعد دائیں بائیں دیکھا۔ میں اونچا ہو کر اپنے تئیں نمایاں کر رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے دیکھ لیں، لیکن نگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ پہ جا کے رکی۔ آپ نے انہیں اپنے قریب بلا کر فرمایا، ان کے ساتھ جاؤ اور اختلافی امور میں حق کے ساتھ ان کا فیصلہ کرو، اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ ان عیسائیوں کے ہمراہ بھیج دیے گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے ثالث بنا کر بھیجے جانے کی تمنا اس لیے اور بھی کی تھی کہ جاہلیت میں وہ اور ان کے بزرگ قبائل قریش کی سفارت اور فیصلہ منافرہ کے فرائض انجام دیا کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود کہ قلب رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے لیے جگہ تھی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو ثالث بنا کر بھیجا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابن خطاب رضی اللہ عنہ کو مدینہ ہی میں رکھنا چاہتے تھے تاکہ ان کی جرأت، ان کے خلوص اور ان کی اصابت رائے سے فائدہ اٹھایا جاتا رہے۔ پھر یہ بات بھی تھی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شدت اور درشت مزاجی سے واقف تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کا انتخاب فرمایا کہ وہ امانت کے ساتھ گداز قلب اور رضائے نفس کی دولت سے بھی مالا مال تھے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔